سر اگر دیکھا جائے ایک طرف سوشل میڈیا کا وار ہے, وار ہی سمجھ لیجیے گا, کیونکہ دوسری جانب اگر دیکھا جائے بک سے بچے جو ہے وہ دور, تو اس طرح کا ایونٹ سے ہمارے بچوں میں کیا شعور؟ پہلے تو میں نہیں کہوں گا کہ ہمارے بچے بک سے دور ہو رہے ہیں. میں نے مطلب کافی, یہ پہلا وہ بک وہ نہیں ہے, اسی میں بھی ہوا تھا, وہاں بھی میں نے دیکھا ہے. اور مجھے یہاں پہ ایک چھوٹی سی لائبریری ہے, مجھے پتہ چلا ہے کہ وہاں لوگ زمین پہ بیٹھ کے پڑھتے ہیں. صرف یہ کہ ہمارے لوگوں کو مواقع نہیں ملے ہیں اس کے لیے, بکس پڑھنے کے لیے. ویسے سوشل میڈیا تو وہ چل رہا ہے زیادہ تر, وہ آپ کی بات صحیح ہے وہ ہے, لیکن یہ جو آج انہوں نے اسٹال لگائے ہوئے ہیں, میں نے لا کالج والوں نے اور مختلف میں نے بکس دیکھی ہیں, تو میرے خیال میں ڈیولپمنٹ سے زیادہ بکس ہی ہماری اصلاح کر سکتی ہیں, سوسائٹی کی ایکسٹریمزم کو فائٹ کر سکتی ہیں. اور جو ہمارا ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ ادھر ہوا ہے اور ہمارا ملک دہشت گردی سے نکلا ہوا ہے, تو اس سے نکلنے کے لیے سب سے اچھی جو وہ ہے کتابیں ہی ہیں جو ہمیں ہماری مدد کر سکتی ہیں. دیکھیے جی, سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے, کبھی صحیح ہوتا ہے کبھی غلط ہوتا ہے, کتاب جو ہے وہ اصلی حالت میں ہوتی ہے. نہیں, سوشل میڈیا تو ہے وہ تو چل رہا ہے, وہ میڈیا بھی ہے, کافی چیزیں ہیں, لیکن اس طرح کے اگر فنکشنز ہوں گے, بک میلہ ہوگا, تو لوگوں کی دلچسپی بھی پیدا ہوتی جائے گی. مطلب یہ آپ مجھے, میں تو گن کے بتا سکتا ہوں کہ اس طرح کے کافی کم میلے ہوئے ہیں, یا یونیورسٹی لیول پہ ہوئے ہیں یا لا کالج لیول پہ. یہ اگر کہیں پارس میں بھی ہو جائیں اور آ جائیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ لوگ اس سے بک سے باغے اٹھیں گے یا بکس کا شوق ختم ہوتا جا رہا ہے. اور نوجوانوں کے نام میں پیغام یہ دے دوں گا کہ وہ اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ دیگر یہ دوسری بھی وہ کرتے رہیں, مطالعہ کرتے رہیں کتابوں کے لیے. ان کو یہ آگے, انہوں نے یہ آگے اس ملک کو نظام سنبھالنا ہے, تو ابھی سے ہی وہ اس کا مطالعہ کر رہے ہیں. اور میرے خیال میں کتاب سے اچھی دوستی کوئی نہیں ہے. بہت جی.